بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بلاو آمان آمان اللہ جردن علی شہم سچی دل سا قسم کھڑا تھو سچی دل سا قسم سہار رہو ماں خلوص نیت سا پاکستان جو حامی ماں خلوص نیت سا پاکستان جو حامی وفادار رہندس ہائی وفادار رہندس صوبائی اسمبلی سندھ جی ممبر جی حیثیت سا صوبائی اسمبلی سندھ جی ممبر جی حیثیت سا ماں پانچے فرض و ذمہ داری ماں پانچے فرض و ذمہ داری پوری صلاحیت و وفاداری سا اسلامی جمہوریہ پاکستان جی آئین اسلامی جمہوریہ پاکستان جی آئین قانون اور اسمبلی جی قائدن اسمبلی جی قائدن ضابطن جی مطابق اور ہمیشہ پاکستان جی خدمت تاری ہمیشہ پاکستان جی خدمت تاری تعلیمیت تعلیمیت استحکام استحکام بہبود بہبود اور خوشحالی جی لائے بچان جی لائے ماں اسلامی نظریے کے برقرار رکھنے لائے ماں اسلامی نظریے کے برقرار رکھنے لائے کوشش کندو رہندس کوشش کندو رہندس جکو پاکستان جی قیام جو بنیاد آئے جکو پاکستان جی قیام جو بنیاد آئے ماں اسلامی جمہوریہ پاکستان جی آئین کے برقرار رکھندس ماں اسلامی جمہوریہ پاکستان جی آئین کے برقرار رکھندس انہیں جی حفاظت بچا کندس اللہ تعالیٰ مجھے مدد رہبر فرمائے آمین اللہ تعالیٰ مجھے مدد رہبر فرمائے انہوں نے تاں نالو لکھی تو تاں جا بعد میں جڑی ہو سیرمنی پوری تھی تو کائنڈلی متھے اجو اور ریجسٹر کے سائن کے جو ناو جن دوستوں کو اردو میں حلق اٹھانا ہے آپ نے نام لکھ دیا اس پہ جہاں لکھا ہوا ہے کہ میں کے بعد آپ کا نام لکھ دیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں میں دل میں حلق اٹھاتا ہوں میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت رکن صوبائی اسمبلی سندھ اپنے فرائض اور وقار آئے منصبی اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری صلاحیت اور استحکام اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی آئین کو اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی آئین کو رکھوں گا اس کا تحفظ و دفاع کروں گا اور اس کا تحفظ و دفاع کروں گا اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہے اور میری رہنا آئی بہت مبارک ہو اپنے بول آمین ناو پلیز آرڈر ان دا ہاؤس آرڈر ان دا ہاؤس مجھے انگریزی میں جس کو حلف اٹھانا ہے وہ حلف اٹھائیں آرڈر ان دا ہاؤس پلیز آپ لوگ ذرا چپ آ جائیں ورنہ میں گیلریاں خالی کرا دوں گا اگر آپ چپ نہیں ہوں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آئے سردار بابا گفتار دو سال میری سویر دو سال میری سویر
That I will bear true faith and allegiance. That I will bear true faith and allegiance to Pakistan. To Pakistan. That as a member of the Provincial Assembly of Sindh. That as a member of the Provincial Assembly of Sindh. I will perform my functions. I will perform my functions honestly. Honestly. To the best of my ability. To the best of my ability. Faithfully. Faithfully. In accordance with the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. In accordance with the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. The law and the rules of the Assembly. The law and the rules of the Assembly. And always in the interest of sovereignty, integrity and solidarity. And always in the interest of sovereignty, integrity, solidarity. Well-being and prosperity of Pakistan. Well-being and prosperity of Pakistan. That I will strive to preserve the Islamic ideology. That I will strive to preserve Islamic ideology, which is the basis of creation of Pakistan. Which is the basis for the creation of Pakistan. And that I will preserve and protect and defend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. That I will preserve, protect and defend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. May Allah Almighty help and guide me. Amin. May Allah Almighty help me and guide me. Amin. Congratulations and best wishes to all the honorable members in this August House. Now we have a small ceremony.